ملی موہ پر
سے صبر کر تو ماں کی تیاری کیا کیا سے تو آرام تو کر یار آرام کیا کیا ترگو خیر دی خبر آن تو ماں کون جا بھی پیر چما کیڑی طرح سکت سوچ میں آن کی اسما سکت سوچ میں آن کی اسما سکت سوچ میں آن کی اسما صبر نہیں دو ہے جاسی پہ جو محبوب نمی دے جاسی ان اللہ ہما صابری نہ کھاں پہ آج عشق بار دو ہے لطیف سائیں تو چاہے صبر ای شکر کے صبر ای ایک ایک کرے ہتھن سان او